خلق الإنسان علمه البيان نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ترجمہ وعلم اور سکھا دیے آدم آدم علیہ السلام کو الاسماء نام کلہا سارے کے سارے تمام ثم پھر عرضہم پیش کیا ان کو علی الملائکتی اوپر فرشتوں کے فقالا پھر کہا انبئونی بتاؤ مجھ کو بِأَسْمَائِ نام ہؤلاء ان کے ان کنتم اگر ہو تم صادقین سچے قالو انہوں نے کہا سبحانک پاک ہے تو لا نہیں علم کوئی علم لنا ہمارے لیے الا مگر ما جو علمتنا سکھایا تو نے ہم کو انکا بے شک تو انت تو ہی العلیم جاننے والا ہے الحکیم حکمت والا ہے قالا فرمایا یا آدم اے آدم انبئہم بتاؤ ان کو بِأَسْمَائِهِمْ نام ان کے فَلَمَّا تو جب أَنْبَأَهُمْ اس نے بتا دیے ان کو بِأَسْمَائِهِمْ نام ان کے قالا فرمایا أَلَمْ کیا نہیں أَقُلْ میں نے کہا تھا لَكُمْ واسطے تمہارے یا تم کو انی بے شک میں أعلم میں جانتا ہوں غیب غیب السماواتی آسمانوں کے والارض اور زمین کے و اور اعلم میں جانتا ہوں ما جو تبدون تم ظاہر کرتے ہو و اور ما جو کنتم ہو تم تکتمون تم چھپاتے و اور اذ جب قلنا کہا ہم نے للملائکتی فرشتوں سے اسجدوا سجدہ کرو لآدم واسطے آدم کے فسجدوا تو انہوں نے سجدہ کیا الا مگر ابلیس ابلیس نے یا الا سوائے ابلیسا ابلیس کے ابا اس نے انکار کیا واستکبرا اور بڑا بننا چاہا وکانا اور ہو گیا من الکافرین کافروں میں سے وقلنا اور کہا ہم نے یا آدم اے آدم اسکن رہو تم انت تم وزوجک اور تمہاری بیوی الجنت جنت میں وکلا اور دونوں کھاؤ منہا اس میں سے رغدن خوب یا اچھی طرح حیسو جہاں سے شئتما تم دونوں چاہو ولا تقربا اور نہ تم دونوں قریب جانا ہاذہ اس الشجرتا درخت کے فتکونا تو تم دونوں ہو جاؤ گے من الظالمین ظالموں میں سے. چلیے دوبارہ دیکھتے ہیں. وَعَلَّمَ اور سکھا دیے تعلیم دی اہتمام کے ساتھ کسی کو سکھانا آدم آدم علیہ السلام کو. آدم کا لفظ جو ہے الف دال میم سے ہے آدم. آدم کہتے ہیں کھال کو. آدم کو اس لیے آدم کہا گیا کہ ان کے جسم پر بال نہیں بلکہ کیا ہے کھال ہے سکن ہے. الاسماء اسم سے ہے اسم کی جمع اسماء نام. کلہا سب کا سب تمام. ثم پھر آرادہم پیش کیا ان کو
علی الملائکتی فرشتوں پر، فقالا پھر کہا، انبئونی بتاؤ مجھ کو، اس کا روٹ ہے نون بے حمزہ نبأ، نبأ کہتے ہیں خبر کو، نبی کا لفظ سنا ہے، نبی خبریں لاتا ہے نا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے خبر پہنچاتا ہے، تو انبئونی کو کیسے یاد رکھیں گے آپ، نبی سے خبر دینے والا، تو انبئونی خبر دو مجھ کو، بتاؤ مجھ کو، بے اسمائی اسم سے، نام ہاؤلائی ان کے، ان لوگوں کے یا ان چیزوں کے، ان اگر کن تم ہو تم، صادقین سچے، قالو انہوں نے کہا، سبحانکا تو پاک ہے، لا نہیں، علم علم الا مگر، ما جو، علمتنا وہی علمہ جو گزرا ہے اسی کو دوسری طرح یہاں لکھا گیا، علمتنا علم سکھایا، تا تو نے نا ہم کو، ٹھیک ہے، انکا بے شک تو، انتا تو ہی، العلیم خوب جاننے والا ہے، الحکیم بڑی حکمت والا ہے، قالا فرمایا، یا آدم اے آدم، انبئہم بتاؤ ان کو، بأسمائہم ان کے نام، فلما تو جب، انبئہم بتایا ان کو، خبر دی ان کو، بأسمائہم ان کے ناموں کی، قالا فرمایا، علم کیا نہیں، اقل لکم میں نے کہا تھا تم کو، انی بے شک میں، عالم، پھر آپ دیکھیے روٹ کیا ہے، عین لام میم، میں جانتا ہوں، غیبہ غیب، غیب کس کو کہتے ہیں، چھپی ہوئی باتوں کو، السماوات آسمانوں کے، والارضی اور زمین کے، وعالم اور میں جانتا ہوں، ما جو، تبدونا تم ظاہر کرتے ہو، بے دال واو اس کا روٹ ہے، بغیر ارادے کے ظاہر کرنا، وما اور جو، کنتم ہو تم، تکتمون، کاف تے میم، کتما، کتما کا مطلب ہوتا ہے چھپانا، جان بوجھ کر کوئی بات دل میں چھپانا، تبدونا کیا، بے ارادہ ظاہر کرنا، اور تکتمون جان بوجھ کے چھپانا، وإذ اور جب، قلنا کہا ہم نے، للملائکت فرشتوں سے، اسجدوا، کیا روٹ ہے اس کا، سین جیم دال، سجدہ سجدہ کرو، اسجدوا لآدم آدم کو، آدم کے لیے، فسجدوا تو انہوں نے سجدہ کیا، الا مگر، سوائے، ابلیس ابلیس کے، ابا اس نے انکار کیا، نہ مانا، قبول نہ کیا، پسند نہ کیا، رک گیا، باز رہا، یہ سارے معنی اس میں آتے ہیں، ابا میں، اس کا روٹ کیا، ابا کا الف بے، یہ اس کا روٹ ہے، سختی سے انکار کرنے کو کہتے ہیں، نہ مان کے دینا، وستکبرا کاف بے رے کبر، کبر کس کو کہتے ہیں، بڑائی کو، اس سے کیا نکلا لفظ عام طور پر نکلتا ہے، تکبر، تو استکبرا بڑائی طلب کی، یعنی بڑا بننا چاہا، ابا انکار کیا، وستکبرا اور بڑا بننا چاہا، وکانا اور ہو گیا، من الکافرین کافروں میں سے، وقلنا اور کہا ہم نے، یا آدمو یا اے، اسکن سین کاف نون سکنا، سکن کہتے ہیں گھر کو، رہو تم، سکون کا لفظ سنا ہے کبھی، سکون بیسیکلی کہتے ہیں حرکت کے بعد ٹھہرنے کو، یعنی کوئی چیز ہل جل رہی ہو پھر اس کے بعد ٹھہر جائے، سکن کہتے ہیں گھر کو، گھر میں آ کے انسان کیا کرتا ہے، گھر سے باہر جب ہوتا ہے تو کیا کرتا ہے، کوئی کام کر رہا ہوتا ہے، آ رہا ہوتا ہے، جا رہا ہوتا ہے، حرکت کر رہا ہوتا ہے، گھر میں آ کے ٹھہر جاتا ہے، اور گھر اسی لیے کس چیز کی جگہ ہے، سکون کی جگہ ہے، تو سکنا کا مطلب ہوتا ہے ٹھہرنا، لیکن حرکت کے بعد ٹھہرنا، اسکن ٹھہر جاؤ، رہو تم، انتا تم بھی، وزوجکا اور تمہاری بیوی، الجنت جنت میں، وکلا اور دونوں کھاؤ، کلا کس سے ہے، کل سے، اس کا روٹ ہے حمزہ کاف لام اکلا، رغدن خوب اچھی طرح، کثرت سے، دلچسپی اور عمدگی والا ہونا، حیثو جہاں سے، شئتما تم دونوں چاہو، ولا اور نہ، تقربا تم دونوں قریب جانا، روٹ کیا ہے تقربا کا، قاف رے بے قرب، ہاذہ اس، شجرا درخت کے، شجر کس کو کہتے ہیں، درخت کو، زمین سے اگنے والا وہ پودا یا نباتات جس کا مضبوط تنا ہو اور وہ اوپر کی طرف اگتا اور بڑھتا ہو، وہ شجر ہوتا ہے،
فتکونا تو تم دونوں ہو جاؤ گے من الظالمین ظالموں میں سے. خلاصہ وعلما اور سکھا دیے. کس نے سکھا دیے؟ اللہ تعالی نے سکھا دیے. کس کو سکھائے؟ آدم، آدم علیہ السلام کو. کیا سکھائے؟ الاسماء کلہا، سارے کے سارے نام. پھر کیا کیا؟ ثم عرضہم، پھر ان کو پیش کیا. کن کو؟ چیزوں کو یا ان لوگوں کو. کس پر پیش کیا؟ علی الملائکتی، فرشتوں پر. فقالا، پھر فرمایا، انبئونی، بتاؤ مجھ کو، باسمائے نام ہاؤلائے، ان سب کے، ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو. اگر تم اپنی بات میں سچے ہو کہ ایک خلیفہ بنانے کی ضرورت نہیں، تو تم مجھے ان سب چیزوں کے یا ان لوگوں کے نام بتاؤ. قالو، انہوں نے کہا، سبحانک، تو پاک ہے. کنہوں نے کہا تھا یہ؟ فرشتوں نے کہا تھا. لا علم لنا، ہمارے پاس کوئی علم نہیں، الا ما علمتنا، مگر جو تو نے ہمیں سکھا دیا. انک انت العلیم الحکیم، بے شک تو علم والا ہے، حکمت والا ہے. تیری حکمتیں تجھی کو معلوم ہیں، ہم نہیں سمجھتے. قالا، فرمایا، کس نے؟ اللہ تعالی نے. کیا فرمایا؟ یا آدم، اے آدم، کیا کرو؟ انبئہم، بتاؤ ان کو. کن کو؟ فرشتوں کو. کیا بتاؤ؟ بِأَسْمَائِهِمْ، ان کے نام. فَلَمَّا، تو جب، أَنْبَأَهُمْ، اس نے، کس نے؟ آدم علیہ السلام نے بتا دیے. ہم، ان کو، کن کو؟ فرشتوں کو. بِأَسْمَائِهِمْ، نام ان کے. ان کے سے مراد ان چیزوں کے یا ان لوگوں کے. قالا، تو فرمایا، أَلَمْ أَقُلْ لَكُمْ، کیا میں نے تم سے کہا نہ تھا؟ یہ کون فرما رہا ہے؟ اللہ تعالی. کس کو؟ لکم سے مراد یہاں کون ہے؟ فرشتے. اے فرشتوں، کیا میں نے تم سے کہا نہ تھا؟ کیا؟ انی عالم، کہ بے شک میں جانتا ہوں. کیا جانتا ہوں؟ غیب السماوات والارض، آسمان و زمین کے غیب، چھپی ہوئی باتیں، پوشیدہ راز. و عالم، اور میں جانتا ہوں، ما تبدونا، جو کچھ تم ظاہر کر دیتے ہو. وما کنتم تکتمون، اور جو تم چھپا جاتے ہو. وَإِذْ قُلْنَا، اور جب کہا ہم نے. ہم نے سے مراد کون ہے یہاں؟ اللہ تعالی. اب اللہ تعالی تو ایک ہے، تو ہم نے کیوں کہا؟ یہ زبان کا اسلوب ہے، اسلوب زبان ہے، اللہ تعالی کی شان کا اظہار ہے. اس دنیا میں بھی آپ دیکھیں کہ بسا اوقات بادشاہوں کا کلام یا بادشاہوں کا خطاب کس طرح ہوتا ہے؟ میں کی جگہ ہم. یہ شہانہ انداز خطاب ہے. وَإِذْ قُلْنَا، اور جب کہا ہم نے، لِلْمَلَائِكَةِ، فرشتوں کو. کیا کہا؟ اسجدوا لِآدَم، آدم کے لیے سجدہ کرو. تو انہوں نے کیا کیا تھا؟ فَسَجَدُوا، سب نے سجدہ کیا. إِلَّا إِبْلِيس، سوائے ابلیس کے. ابلیس نے سجدہ نہیں کیا. اس نے کیا کیا؟ ابا، انکار کر دیا. کس چیز سے انکار کیا؟ سجدے سے انکار کر دیا، اللہ تعالی کی بات ماننے سے انکار کر دیا. وَاسْتَكْبَرَا، اور بڑا بننا چاہا. کس کے مقابلے میں؟ انسان کے مقابلے میں. وکانا، اور ہو گیا. کیا ہو گیا؟ من الکافرین، کافروں میں سے ہو گیا، انکار کرنے والوں میں سے. وقلنا، اور کہا ہم نے، یعنی اللہ تعالی نے. کیا کہا؟ یا آدم، اے آدم، اسکن، رہو تم، انت، تم، اور کون؟ وزوجک، اور تمہاری بیوی. ان کا نام کیا تھا؟ حوا علیہ السلام. کہاں رہو؟ الجنت، جنت میں. وکلا، اور دونوں کھاؤ، منہا، اس میں سے. ہا سے مراد یہاں کیا ہے؟ جنت. رغدن، خوب، اچھی طرح، جو جی چاہے. حیسو، جہاں سے. شئتما، تم دونوں چاہو. دونوں کھاؤ، جتنا چاہو، جہاں سے چاہو. ولا تقربا، اور نہ قریب جانا، نہ پاس پھٹکنا. کس کے نہ پاس پھٹکنا؟ ہذہ الشجرۃ، اس درخت کے. کیا نام تھا اس درخت کا؟ نام نہیں بتایا، بس کوئی درخت تھا، ورنہ انجام کیا ہوگا؟ فتکونا، تو تم دونوں ہو جاؤ گے. کس میں سے؟ من الظالمین، ظالموں میں سے. ہم نے دعا مانگی کہ اہدنا الصراط المستقیم، اللہ تعالی نے کیا فرمایا؟ ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین. ہدایت قبول کرنے والوں کی پھر صفات بتا دی گئیں کہ کن کو ہدایت ملے گی، اور ان لوگوں کی بھی خصوصیات بتا دی گئیں جو ہدایت نہیں پاتے، جو کافر اور منافق اور فاسق ہیں، جن کو ہدایت نہیں ملتی. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے
انسان کو اپنی پہچان کرائی اور اپنی عبادت کا حکم دیا. مختلف نعمتوں کا احساس دلانے کے ساتھ ساتھ نعمت ہدایت کا احساس دلایا گیا، اور ایسی کتاب دی گئی کہ جو ہر شک سے خالی، اور اگر کسی کو شک ہے تو اس کو چیلنج کیا گیا کہ وہ اپنا شک دور کر لے اور پوری یکسوئی اور توجہ اور محبت کے ساتھ اس کتاب کی طرف رجوع کرے. پھر اس کے بعد دنیا میں انسان کی آمد کے واقعے کا ذکر کیا گیا، کیونکہ جب تک انسان اپنے خالق کو پہچاننے کے بعد اپنے آپ کو نہیں پہچانتا، اس وقت تک ہدایت کے رستے پہ چلنا ممکن نہیں. کیونکہ کسی بھی عمل کے درست ہونے کے لیے ضروری ہے کہ اس کی بنیاد درست ہو. اگر ہم یہی سمجھتے رہیں کہ ہم پہلے بندر تھے اور پھر اس سے انسان بنے اور ایسے ہی بہت سے توہمات کا شکار رہیں، تو پھر ہم اپنی حیثیت، اپنی قدر و قیمت کو بھی نہیں پہچانیں گے، اور پھر ہمارا اپنے خالق کے ساتھ بھی تعلق درست نہیں ہوگا. تو جب خالق اور مخلوق کا باہم تعلق ہی درست بنیاد پر نہ ہو تو انسان کو ہدایت مل کہاں سے سکتی، وہ ہدایت پہ چل کیسے سکتا ہے اور اصل منزل تک پہنچ کیسے سکتا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کے واقعے کو بیان کیا اور ان کے دنیا پر آنے کے واقعے کو. آیت 29 میں ہم نے پڑھا کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے زمین کو بنایا اور زمین کی تمام تر چیزوں کو انسان کے لیے پیدا کیا گیا. هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا. تو گویا زمین انسان کے لیے بنائی گئی، زمین کی چیزیں انسان کے لیے پیدا کی گئیں، لیکن انسان کو کس لیے؟ اللہ کے لیے. تو اگلی آیات میں ہمارے اس دنیا میں پہنچنے کا مقصد اور تخلیق کا واقعہ بتایا جا رہا ہے کہ انسان کو کیوں بنایا گیا اور دنیا میں کیسے بھیجا گیا اور کس لیے بھیجا گیا. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا. اور اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو نام سکھا دیے سارے کے سارے. اب یہ نام کس چیز کے تھے؟ اس کے بارے میں دو رائے پائی جاتی ہیں. ایک رائے یہ ہے کہ یہ تمام دنیا کے انسانوں کے نام تھے، نیک و بد کے نام تھے، اور دوسری رائے یہ ہے کہ دنیا میں پائی جانے والی چیزوں کے نام تھے. اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو نام بتا دیے تو انہوں نے نام یاد کر لیے، کیونکہ ان کے اندر سیکھنے کا ایک مادہ تھا. ثم عرضہم، پھر ان کو پیش کیا، علی الملائکہ، فرشتوں پر. فقال، تو فرمایا، انبئونی باسماء ہؤلاء، مجھے ان چیزوں کے نام بتاؤ یا ان انسانوں کے نام بتاؤ. ہؤلاء جو ہے یہ بھی اسم اشارہ ہے، ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو. کس بات میں سچے ہو؟ کہ عبادت کے لیے تم ہی کافی ہو. تو عبادت صرف تسبیح کا نام نہیں بلکہ علم کے سیکھنے سکھانے کا نام بھی ہے. تسبیح سے بڑھ کر پھر کس کا درجہ ہے؟ علم حاصل کرنے کا. یعنی ایٹ ٹائمز انسان تسبیح بھی کرے، ذکر بھی کرے، اس کی بھی بڑی فضیلت ہے. لیکن اگر کوئی شخص یہ کہے کہ نہیں، میں سیکھتا سکھاتا نہیں ہوں، میں گھر بیٹھ کے تسبیح کروں گا اور میں صرف نفلیں پڑھوں گا، تو یہ زیادتی کی بات ہوگی. اللہ کے بندوں، وہ تو فرشتے بھی دن رات تسبیح کرتے ہیں، تو اللہ نے یہ کتاب فرشتوں کے لیے تو نہیں اتاری، کس کے لیے اتاری؟ ہمارے لیے. اگر ہم نہیں سیکھیں گے تو تسبیح کا بھی حق ادا نہیں ہوگا. پھر کیا ہوا؟ چونکہ فرشتوں کے اندر سیکھنے کی صلاحیت نہیں، وہ پوٹینشل نہیں کہ جس سے وہ علم حاصل کر سکیں. وہ کس کے اندر تھا؟ آدم علیہ السلام کے اندر. قالو، انہوں نے کہا، سبحانک، پاک ہے تو، لا علم لنا الا ما علمتنا، ہمارے پاس تو کوئی علم نہیں مگر وہی جو تو نے ہم کو سکھا دیا. یعنی ہماری پیدائش کے ساتھ جو تو نے ہمیں دے دیا، بس ہم تو اتنا ہی جاننے کی صلاحیت رکھتے ہیں. انک انت العلیم الحکیم، بے شک تو ہی جاننے والا ہے، حکمت والا ہے. قال، فرمایا، یا آدم، اے آدم، انبئہم باسمائہم، ان کو ان کے نام بتاؤ. کن کو؟ فرشتوں کو. ان کے یعنی انسانوں کے یا چیزوں کے نام بتاؤ. اور چیزوں کے اگر نام یہاں مراد لیا جائے تو سائنس کس چیز کا نام ہے؟ چیزوں کو ڈسکور کرنے کا اور ان کے نام جاننے کا. تو سب سے پہلا علم انسان کو دنیا کا دیا گیا تھا. تو دنیا کا علم جو ہے یہ کوئی بری چیز نہیں ہے. یہ سائنس کا علم جو ہے
اس کو سیکھنا اور سکھانا کوئی دنیا دارانہ کام نہیں ہے کہ جس پہ انسان کے لیے اجر نہ ہو. اگر نیت اچھی ہو تو یہ علم بھی انسان کے لیے فائدہ مند ہے. دیکھیں نا, پیچھے بھی بات کی گئی تھی آپ سے کہ جس رب نے کتاب بھیجی ہے اسی رب نے دنیا بنائی. تو اگر ہم کتاب پڑھتے ہیں اور اس کی مرضی کے مطابق دنیا کے علم بھی حاصل کرتے ہیں اور دنیا سے بھی فائدہ اٹھاتے ہیں تو یہ کوئی گناہ کی بات نہیں ہے. اگر طریقہ درست ہوگا تو یہ بھی ایک عبادت ہے اور اس کو گھٹیا چیز نہیں سمجھنا چاہیے. جو لوگ دنیا کے علم سیکھنے اور سکھانے میں ہوں ان کی بھی قدر اور عزت کرنی چاہیے. دین ہمیں یہ نہیں سکھاتا کہ ان لوگوں کو ہم حقیر سمجھیں, وہ بھی اللہ تعالیٰ کے ایک منصوبے کی تکمیل میں شریک عمل ہیں. فلما انبأہم, تو جب اس نے بتا دیے ان کو, کن کو, فرشتوں کو, بأسمائہم, ان کے نام, کن کے نام, انسانوں کے یا چیزوں کے, تو کیا ہوا؟ آدم علیہ السلام فرشتوں کے مقابلے میں علم میں آگے بڑھ گئے. قالا, اللہ تعالیٰ نے فرمایا, الم اکل لکم, کیا میں نے تم سے کہا نہ تھا, انی عالم غیب السماوات والارض, کہ میں زمین و آسمان کے غیب جانتا ہوں. یہاں غیب سے مراد کیا چیز ہے جو فرشتوں کو معلوم نہ تھی؟ کہ انسان کے اندر سیکھنے کی اور مزید جاننے کی ایک بہترین صلاحیت پائی جاتی ہے. یعنی انسان کے اندر ہی ایسی قابلیت ہے کہ وہ سیکھتا چلا جائے اور مزید سے مزید تر سیکھتا چلا جائے. یعنی جب آدم علیہ السلام کو پیدا کیا جا رہا تھا تو ان کی صرف پیدائش سے فرشتوں کو سمجھ میں نہیں آیا کہ اس انسان کے اندر کیا کیا صلاحیت چھپی ہوئی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کو پتا تھی. جو قابلیت انسان کے اندر تھی وہ فرشتوں میں نہ تھی. وَعَالَمُ مَا تُبْدُونَ وَمَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ, اور میں جانتا ہوں جو تم ظاہر کرتے ہو اور جو تم چھپا جاتے ہو, یعنی جو تمہاری زبان پر ہے اور جو تمہارے دل میں ہے وہ سب بھی مجھ کو معلوم ہے. کیا ظاہر کیا تھا انہوں نے؟ اَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا, اور دل میں کیا تھا؟ کہ ہم کر تو رہے ہیں عبادت, تو یہ کام ہم ہی کر دیتے ہیں جو انسان سے لیا جانے والا ہے, اچھی طرح کر کے دیں گے فساد کے بغیر. کیونکہ زمین کا جانشین بننے لگا تھا نا انسان, تو فرشتوں کے دل میں خواہش آئی ہوگی, خیال آیا ہوگا کہ یہ جانشینی ہمیں مل جائے. فرمایا, مجھے پتا ہے جو تم نے کہا ہے اور جو تمہارے دل میں ہے. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ, علم کی نعمت دینے کے بعد, یعنی سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو بہترین شکل پر پیدا کیا, پھر علم عطا کیا, اس کے بعد عزت و عظمت کا مقام دیا گیا, انسان کو سجدہ کروایا گیا. یہ سجدہ کون سا تھا؟ سجدہ تعظیم تھا, سجدہ عبادت نہیں تھا, کیونکہ اللہ کے سوا کسی کی بھی عبادت جائز نہیں. لیکن اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں, جو آخری شریعت ہے, اس میں یہ سجدہ بھی منع کر دیا گیا. کسی کی تعظیم کے لیے بھی زمین پہ سر نہیں ٹیکنا چاہیے, یہ رکوع نہیں کرنا چاہیے. ویسے عاجزی اور فروتنی اچھی بات ہے. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ, اب فرشتوں سے کہا ہم نے کہ آدم کو سجدہ کرو. فَسَجَدُوا, تو سب نے سجدہ کیا, وہ آدم کے سامنے جھک گئے. إِلَّا ابلیس, مگر ابلیس اس نے انکار کر دیا. اب یہ جو سجدے کا حکم تھا یہ صرف فرشتوں کو نہیں تھا, ساری جاندار مخلوق کو تھا, جنات کو بھی تھا, فرشتوں کو بھی تھا. لیکن فرشتوں سے چونکہ پہلے سے بات چیت ہو رہی تھی اس لیے ذکر کیا گیا کہ ہم نے فرشتوں سے کہا سجدہ کرو. اب یہ ابلیس کہاں سے یہاں آ گیا؟ ابلیس کا جو لفظ ہے یہ بے لام سین سے ہے, بلسا. بلسا کا مطلب ہوتا ہے سخت نا امید ہونا یا سخت نا امیدی کے باعث غمگین ہونا. تو ابلیس سخت مایوس, کیونکہ اس کی مرضی پوری نہ ہوئی نا. فسجدوا الا ابلیس, تو سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے. کہتے ہیں کہ یہ جنات میں سے تھا. سورۃ الکہف میں آتا ہے کان من الجن, جنوں میں سے تھا. ففسق عن امر ربی, تو اپنے رب کے حکم سے نکل گیا, نافرمانی کی, رب کی بات نہ مانی. بعض روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ ابلیس اس قدر عبادت گزار تھا کہ اپنی عبادت کی کثرت کی وجہ سے یہ فرشتوں کا
ہم نشین ہو گیا تھا. ہم نشین کا مطلب کیا؟ ان کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا تھا. فرشتے بھی ہر وقت اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرتے ہیں, ذکر کرتے ہیں, تسبیح کرتے ہیں, عبادت کرتے ہیں, سجدہ کرتے ہیں, حمد و ثنا کرتے ہیں. تو ابلیس بھی ابتدا میں اپنے ذکر اور عبادت اور ان تمام چیزوں کی کثرت کی وجہ سے فرشتوں کے ساتھ ساتھ رہنے لگا. اسی لیے جب فرشتوں کا حکم ہوا سجدے کا تو یہ بھی وہیں پر موجود تھا. ابا, انکار کیا, واستکبرا, اور بڑا بننا چاہا. اس کے انکار کی وجہ جو ہے وہ سورۃ الاعراف میں ہے کہ اس نے کہا تھا انا خیر منہ, میں اس سے زیادہ بہتر ہوں. خلقتنی من نار و خلقتہ من تین, مجھے تو نے آگ سے بنایا, اس کو مٹی سے بنایا. تو آگ جو ہے وہ مٹی کے مقابلے میں اس کے خیال میں زیادہ بہتر تھی, اس لیے اس نے سجدے سے انکار کر دیا. وکانا من الکافرین, اور کافروں میں سے ہو گیا. اب یہاں ابلیس کا کفر کون سا کفر تھا؟ اطاعت سے انکار کا, بات ماننے سے انکار کیا تھا. اس نے اللہ تعالیٰ کی ذات سے انکار نہیں کیا تھا, اللہ تعالیٰ کی ذات کو تو مانتا تھا, اس کی عبادت تو کرتا تھا. انکار کس سے تھا؟ سجدے سے. وجہ کیا تھی؟ تکبر, حسد, کہ انسان کو کیوں بڑائی مل رہی ہے, میں ہی بڑا ہوں. اس امتحان میں آدم علیہ السلام فرشتوں کے مقابلے میں کامیاب ہوئے. اب ان سے کہا جا رہا ہے وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ, اگلا انعام کیا ملا؟ کہ آدم علیہ السلام کو جنت میں رہنے کی اجازت مل گئی, جنت میں داخلے کے لیے کہا گیا آدم تم اور تمہاری بیوی جنت میں رہو. جنت کا لفظی مطلب ہوتا ہے باغ. اس کا روٹ ہے جیم نون نون. جن, جن کا لفظ اسی سے ہے. جن کا مطلب ہوتا ہے چھپا لینا. اور جنت کہتے ہیں گھنا باغ جس کے درختوں کی کثرت سے زمین چھپ جائے اور سورج کی روشنی وہاں تک نہ پہنچ سکے. اس جنت کے بارے میں بھی دو رائے ہیں. ایک رائے یہ ہے کہ یہ وہی جنت ہے جس میں انسان دوبارہ جائے گا, اور ایک رائے یہ ہے کہ یہ کوئی اور باغ ہے. یعنی ایک خاص باغ تھا جس میں اس امتحان میں پاس ہونے پر, علم حاصل کرنے پر, کائنات کا علم حاصل کرنے پر اور اس میں کامیاب ہونے پر آدم علیہ السلام کو بھیجا گیا تھا دنیا میں بھیجنے سے پہلے. بعض نے یہ تک کہا ہے کہ وہ دنیا میں ہی ایک باغ تھا, لیکن بہرحال جہاں پر بھی ہو وہ باغ اور جو بھی ہو وہ جنت, اس میں حضرت آدم اور ان کی بیوی کو بھیجا گیا اور کہا گیا وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا, اور اس میں سے خوب کھاؤ, ساری جنت تمہاری. حَيْثُ شِئْتُمَا, جہاں سے جی چاہے کھاؤ, لیکن ایک بات یاد رکھنا وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ, اس درخت کے پاس نہ جانا. شجرہ جو ہے درخت کو کہتے ہیں, وہ پودا یا نباتات جس کا مضبوط تنا ہوتا ہے اور اوپر کی طرف اگتا ہے اور اس میں شاخیں اور پتے وغیرہ ہوتے ہیں. تو بعض لوگ کہتے ہیں نا یہ گندم کا درخت تھا, تو گندم کا درخت ہوتا ہے یا پودا ہوتا ہے؟ پودا ہوتا ہے نا, درخت تو نہیں ہوتا. اس لیے یہ جو بات مشہور ہے لوگوں میں کہ وہ گندم تھی تو گندم نہیں تھی, اس لیے گندم کا تو درخت ہی نہیں ہوتا. تو یہ بالکل بے اصل سی بات ہے, اور ہمیں اس بات کی تفصیل میں جانے کی ضرورت بھی نہیں کہ وہ کس چیز کا درخت تھا. بس ہمارے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ ایک درخت تھا جس کے پاس جانے سے روک دیا گیا تھا. کیوں؟ اس لیے کہ قرآن پاک کے جو قصے ہیں یا واقعات ہیں, یہ چیزوں کے یا جگہوں کے نام بتانے کے لیے نہیں ہوتے. ان واقعات کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ تاکہ لوگ غور و فکر کریں, لوگوں کو کچھ سبق حاصل ہو, کچھ نصیحت ملے. اور ساتھ وارننگ دی گئی تھی کہ اگر درخت کا پھل کھا لیا تو فتکونا من الظالمین, تم ظالموں میں شمار ہو گئے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.